बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू अलमदीना नेट कैफ़े। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अब आप खैरियत से होंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में सिक्योरिटी पर्सनल की जॉब्स का ऐलान किया गया है, जिस पर मर्द और ख़वातीन पूरे पाकिस्तान से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी हम इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि जॉब्स अवेलेबल हैं ECP सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद। ठीक है, तो आपने ऑनलाइन अप्लाई किस तरह करना है और कौन कौन सी सीट हैं, एज क्राइटेरिया क्या होना चाहिए और आपकी जो है क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको ये बताते हैं कि सिक्योरिटी पर्सनल सीट है और BS7 इसका स्केल है। मिनिमम इसकी क्वालिफिकेशन जो है वो मैट्रिक पास होनी चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ये है कि फीमेल जो मेल है और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। एज जो है वो 18 से 45 तक एज जिनकी है वो अप्लाई कर सकते हैं। 45 से ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए, 18 से 45 तक एलिजिबल हैं। तो उसके बाद बताया गया है कि फॉर मेल यानी कि हाइट जो है, कद वगैरह, वो जो मर्द हजरात हैं उनका कद 5 फुट 7 इंच कम अज़ कम होना चाहिए। चेस्ट जो है, हाई चेस्ट जो होती है, छाती, वो 33 से 34.5 इंच होनी चाहिए। तो फीमेल के लिए जो कद है वो 5 फुट 1 इंच कद है। मतलब इससे कम कद नहीं होना चाहिए खवातीन का। तो मिनिमम रिक्वायरमेंट ये लिखी हुई है। उसके बाद आपने ऑनलाइन अप्लाई किस तरह करना है, अभी हम इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मौजूद हैं। आपने यहाँ से अप्लाई करना है। तो आपने सबसे पहले करना इस तरह है कि अपने मोबाइल में गूगल क्रोम को या PC में, कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है और सर्च में लिखना है ECP जॉब्स पोर्टल। लिख के आपने जैसे सर्च करना है तो सबसे पहले इनकी वेबसाइट ये ओपन हो जाएगी। आपने यहाँ पे क्लिक करना है तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है तो उसके बाद आपके सामने मजीद 5 ऑप्शंस आ जाएंगे। तो टॉप पे आप देख सकते हैं जॉब्स अवेलेबल। तो ये सीट्स हैं। आपने अप्लाई करने के लिए सिंपली ECP सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद इस पर क्लिक कर देना है और आपके सामने फिर इस तरह की जो है वेबसाइट इनकी ओपन हो जाएगी। तो अप्लाई करने के लिए आपने नीचे जो है अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक करना है। इस तरह का इंटरफेस होगा। आपने अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक कर देना है। 25 मार्च जो है इसकी लास्ट डेट है। और जो है अगर आप ये ऐड देखना चाहते हैं, इसको डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये जो इनका लिखा हुआ है क्लिक हेयर फॉर डिटेल्स, तो आपके सामने ये इनका ऐड जो है ये ओपन हो जाएगा। तो हम चूंकि अब डायरेक्ट अप्लाई कर रहे हैं तो हम अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक कर देंगे। तो अप्लाई करने के लिए आपने सबसे पहले अपने आप को रजिस्टर करना होता है। उसके लिए आप यहाँ रजिस्टर के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इनका रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो इसमें आपने सारी फील्ड्स को 1 बाय 1 फिल करना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं आपके सामने सबसे पहले नेम लिखा हुआ है। यहाँ ये देख नेम लिखा हुआ है, इसके सामने आपने जो खाली बॉक्स है उसमें अपना नेम लिख देना है। उसके बाद आपने डेट ऑफ बर्थ को यहाँ सेलेक्ट करना है। यहाँ सबसे पहले आप डे लिखेंगे, दिन मतलब उसके बाद आप मंथ और उसके बाद अपना ईयर, ये डेट ऑफ बर्थ में आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अपना यहाँ पे अपना फादर नेम लिख देना है और अपनी ईमेल जो है वो आपने यहाँ पे लिख देनी है। और उसके बाद कंप्लीट पोस्टल एड्रेस, आप यहाँ आपका रहायशी पता जो है वो आपने यहाँ पे लिखना है। उसके बाद परमानेंट एड्रेस आपने अपना यहाँ पे लिख देना। अगर आपका पोस्टल एड्रेस और परमानेंट सेम है तो आप दोनों में एक जैसा लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके अपना रिलीजन आपने सेलेक्ट कर लेना है, आपका जो मज़हब है। तो हम चूँकि इस्लाम से बिलोंग करते हैं, हम मुसलमान, पाकिस्तान में ज़्यादातर मुसलमान हैं, तो इस्लाम को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपने यहाँ पे अपना CNIC नंबर जो है वो लिखना होता है, विदाउट डैशेस लिखना है। और उसके बाद अपना लॉगिन पासवर्ड जो आप लगाना चाहते हैं अकाउंट को लॉगिन करने के लिए, वो आपने यहाँ पे सेट कर देना है, लिख देना है। उसके बाद वही पासवर्ड जो है वो सेम आपने नीचे यहाँ लिख देना है। तो यहाँ आपने अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, जेंट्स अपनी सेलेक्ट कर लेनी है, मेल है या फीमेल है जो भी है। उसके बाद मैरिटल स्टेटस आपने इधर बता देना है, मैरिड है या अनमैरिड। तो ये चूज़ करने के बाद आपने सिंपली डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट अपना यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो उसके बाद डोमिसाइल प्रोविंस अपना इधर से सिलेक्ट करना है। तो जो कि पूरे पंजाब के रैशी अप्लाई करने के आए हैं, तो आपका जो भी सूबा है आप सिंपली यहाँ से चूज़ कर लेंगे। उसके बाद अपना कॉन्टैक्ट नंबर, फ़ोन नंबर आपने विदाउट डैशेस इधर लिख देना है। तो यहाँ से अपनी प्रेफर्ड टेस्ट या इंटरव्यू स्टेशन वो आपने यहाँ पे सिटी सेलेक्ट करनी है, अपनी टेस्ट सिटी। तो उसके बाद अपनी हाईएस्ट डिग्री आपने इधर लिखनी है, ऐड कर लेनी है। उसके बाद डिग्री डिटेल जो है वो आपने इधर बता देनी है कि आपकी कौन सी हाईएस्ट डिग्री है। तो ये फिल करने के बाद आपने स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे जो डाटा मज़ीद रहता है आपने वो भी फिल करना है। तो उसके बाद यहाँ पे डिग्री डिटेल जो है वो लिखनी है।
تو اس کے نیچے آپ نے اوبٹینڈ جو ہے پرسنٹیج یہاں پہ سلیکٹ کر لینی ہے جو آپ کے ہائیسٹ ڈگری میں پرسنٹیج تھی. ورک ایکسپیرینس اگر آپ کا کوئی ہے تو آپ یہاں پہ ایڈ کر لیں گے، ورنہ یہ ضروری نہیں ہے، آپ 0 پہ سلیکٹ کر دیں گے. اس کے بعد ٹائپنگ سپیڈ اگر آپ کی ہے تو آپ نے یہاں پہ وہ ایڈ کر دینی ہے جتنی بھی ہوگی. تو اس کے بعد شارٹ ہینڈ سپیڈ اگر آپ کی ہے تو یہاں پہ لکھ دیں گے، اگر نہیں ہے تو آپ 0 کر دیں گے، 0 لکھ دیں گے. اگر آپ کا ڈرائیونگ لائسنس بنا ہوا ہے تو آپ یہاں پہ اس کا نمبر لکھ دیں گے. تو اس کے بعد آج ہوا گورنمنٹ سرونٹ، اگر آپ گورنمنٹ کے ملازم ہیں تو یس کر کے اس کا مزید پروف دے دیں گے، ورنہ آپ یہاں پہ جو ہے نا اسے نو پہ سیٹ کر دیں گے. تو کلیم ایج ریلیکسیشن اگر آپ کلیم کرنا چاہتے ہیں مخصوص شرائط کے ساتھ تو آپ یہاں پہ یس کر کے جو ہے مزید انفارمیشن دے دیں گے. تو یہ جو کیپچا لکھا ہوا ہے 3564 یہ آپ نے نیچے ایز اٹ از یہاں پہ لکھ دینا ہے. تو جب یہ آپ سارا فل کر چکے ہوں گے تو آپ نے اس باکس کو چیک لگانا ہے، اس پہ ٹک لگا دینی ہے اور یہاں پہ ایگری اینڈ رجسٹر ناؤ کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے تو آپ کا اکاؤنٹ رجسٹر ہو جائے گا. تو جیسے آپ اس پہ کلک کریں گے رجسٹر ناؤ کے بٹن پہ تو آپ کا اکاؤنٹ سکسیسفلی رجسٹر ہو جائے گا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کنگریچولیشنز یہاں پہ لکھا آ رہا ہے کہ ڈیئر جو اگر نیم ہے ان کا یو ہیو بین رجسٹرڈ سکسیسفلی اینڈ وی ہیو سینڈ ٹو اے کنفرمیشن ای میل ایٹ، بلکہ اس پہ ای میل بھی چلی گئی ہے. اب آپ نے نیکسٹ اسٹیپ اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو لاگ ان کرنا ہے. تو اس کے لیے ہم یہاں پہ لاگ ان پہ کلک کریں گے. تو وہ جو آپ کی اپنی ای میل آپ نے لگائی تھی اور نیچے جو پاسورڈ لگایا تھا وہ آپ نے لکھ کے اور یہ کیپچا جو ہے وہ فل کر لینا ہے، جو بھی آپ کے کیس میں کیپچا ہو فل کر کے آپ نے سمپلی لاگ ان ناؤ کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے تو آپ کا وہ اکاؤنٹ لاگ ان ہو جائے گا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویلکم ڈیئر آگے کینڈیڈیٹ کا نیم ہے تو آگے مزید ان کا جو CNSE نمبر لکھا ہوا ہے تو ان کا اکاؤنٹ لاگ ان سکسیسفلی ہو گیا ہے. تو اس کے بعد اب آپ نے یہاں پہ اپنا اپلائی ناؤ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے، جو آپ نے اپنی کوالیفیکیشن مزید ایڈ کر دینی ہے. بلکہ اس پہ کلک کرنے سے پہلے آپ نے سب سے پہلے ایڈٹ پروفائل کے بٹن پہ کلک کر کے اپنی پروفائل کو جو ہے اس میں اپنی کوالیفیکیشن کی ڈیٹیل بتانی ہے جو آپ نے ایڈ کرنی ہے، ابھی وہ ریمیننگ ہے. تو اس کے لیے ایڈٹ پروفائل کے بٹن پہ کلک کرتے ہیں تو یہاں آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی جو پروفائل ہے وہ ایڈٹ موڈ میں چلی گئی ہے. تو ایڈٹ پروفائل کے بٹن پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے اسکرول ڈاؤن کر کے اینڈ پہ چلے جانا ہے. تو یہاں آپشن ہوگا ایک ایڈ نیو ایجوکیشن کا، آپ نے یہاں پہ سمپلی کلک کرنا ہے. تو اس کے بعد نیچے اسکرول ڈاؤن کریں گے تو اپنی کوالیفیکیشن بقیہ بھی ایڈ کریں گے. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ نے سب سے پہلے اپنی لوئسٹ لیول آف کوالیفیکیشن ایڈ کرنی ہوتی ہے. تو یہاں لکھا ہوا ہے کہ اپنی جو میٹرک سے ابو جتنی بھی ڈگریز ہیں، میٹرک، انٹر، BA، BSc، MA جو بھی آپ نے کیا ہے وہ آپ نیچے سے لے کر اوپر تک ساری ایڈ کریں گے. تو یہاں پہ ہم سب سے پہلے اپنا جو ہے سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ لکھیں گے، SSC لکھیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ لکھنے کے بعد اس کے بعد آپ نے نیچے والے باکس میں بورڈ یا یونیورسٹی جس بورڈ سے آپ نے وہ میٹرک کی ہوگی، جو ڈگری کی ہوگی وہ آپ نے یہاں پہ لکھنی ہوتی ہے. تو لکھنے کے بعد آپ نے پاسنگ ایئر جو ہے سمپلی ادھر لکھ دینا ہے جس ایئر میں آپ نے وہ ڈگری پاس کی ہے. تو اس کے بعد اوبٹینڈ مارکس اپنے ادھر لکھ دینے ہیں، حاصل کردہ نمبر ادھر لکھنے ہیں. تو ٹوٹل مارکس جو کل نمبر ہوں گے وہ آپ نے ادھر لکھنے ہوتے ہیں. تو اس کے بعد گریڈ یا ڈویژن جو بھی ہے وہ آپ کی ادھر آئے گی. تو یہ لکھنے کے بعد میجر سبجیکٹ، تو جب یہ آپ اپنی کوالیفیکیشن لکھ چکے ہیں آپ نے سمپلی ایڈ ایجوکیشن کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تو آپ کی یہ ایجوکیشن سکسیسفلی ایڈ ہو جائے گی. تو ایڈ کر کے آپ نے سمپلی اسکرول ڈاؤن کر کے پھر اینڈ پہ چلے جانا ہے اور یہاں ایڈ نیو ایجوکیشن کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تو آپ دوسری ایجوکیشن اپنی ایڈ کریں گے جو آپ کی انٹرمیڈیٹ کی ہوگی. تو اس کے لیے ہم نے یہاں پہ اپنی اپنا ہائر سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ کی ڈگری بتانی ہے. تو یہاں پہ پھر لکھ دیں گے ہائر سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ HSSC. تو اس کے بعد یہاں پہ بورڈ کا نیم یعنی کہ جو آپ نے میٹرک میں جس ترتیب سے لکھا ہے اسی ترتیب سے آپ انٹر کا ڈیٹا دیں گے اور اسی ترتیب سے آپ بیچلر کا، گریجویشن کا ڈیٹا دیں گے اور جتنی بھی آپ کی ڈگریز ہیں آپ 1 by 1 اسی طرح ایڈ کرتے جائیں گے. تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ اور ICOM کی ڈگری دونوں ایڈ کر لی ہیں. اب ہماری ایجوکیشن ساری ایڈ ہو چکی ہے. مزید اگر آپ کا کوئی ایکسپیرینس ہے سیکیورٹی کے متعلق آپ نے یہاں پہ وہ بھی ایڈ کر لینا ہے ایڈ نیو ایکسپیرینس پہ کلک کر کے. تو اسی طرح اس کی بھی انفارمیشن آپ نے دے دینی ہے. تو اس کے بعد آپ نے ڈیش بورڈ کے بٹن پہ کلک کر کے آپ اپنے ڈیش بورڈ پہ آ جائیں گے. تو یہاں پہ آپ نے سمپلی اپلائی ناؤ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے. تو آپ مزید اسکرول ڈاؤن کریں گے، اینڈ پہ جانے کے بعد آپ نے اپلائی فار دس جاب کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اپلیکیشن آف کینڈیڈیٹ کا نام لکھا ہوا ہے فار دا پوسٹ آف سیکیورٹی پرسنل.
یہ اپلائی سکسیسفلی کمپلیٹڈ ہو گیا ہے. کنگریچولیشن یور اپلیکیشن ہیز بین سبمٹڈ سکسیسفلی. تو اس طرح آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہوتا ہے. تو اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارا چینل جو ہے یہ سبسکرائب کر لیں. تو تیاری کے لیے بالکل مفت پی ڈی ایف حاصل کرنے کے لیے اور جو ہے اس نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کو انشاءاللہ فری میں بکس دی جائیں گی. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.